आदाब नाजरीन, यूथ फोरम का और एक शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर। मैं आपकी मेज़बान उर्वतुल वस्का। नाजरीन, जहां तक क्लाइमेटिक चेंज का ताल्लुक है, इस लिहाज से आए दिन बातचीत होती रहती है और हम सब इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि किस तरीके से क्लाइमेटिक चेंज एक ग्लोबल कंसर्न बना हुआ है। तो इस बीच क्या स्ट्रैटेजीज हैं जो हम अपना सकते हैं इस क्लाइमेटिक चेंज को ओवरकम करने के लिए? क्या स्ट्रैटेजीज हैं जो एक यूथ अपना सकता है? क्या स्ट्रैटेजीज हैं जो हम सब मिलकर यूज कर सकते हैं कि आने वाला हमारा जो मुस्तकबिल है उसमें हम अपने इस अर्थ को जो हमें जिंदगी देता है, इसके तहत हमारे जो फराइज हैं वो हम पूरे कर सके। इसी चीज को समझने के लिए आज के इस शुमारे में जिस खास मौजू का हमने इंतखाब किया है वो है क्लाइमेटिक चेंज एडेप्टेशन स्ट्रैटेजीज बिल्डिंग रेजिलियंस इन द फेस ऑफ चेंजिंग क्लाइमेटिक पैटर्न्स। और इस खास मौजू पर बात करने के लिए आज के इस शुमारे में जिन खास मेहमानान को हमने दावत दी है, आइए उनसे आपका तारुफ करा देते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं जनाब शकील अहमद रोमशू साहब। आप वाइस चांसलर इस्लामिक यूनिवर्सिटी ऑफ साइंस एंड टेक्नोलॉजी में काम कर रहे हैं। हमारे साथ मौजूद हैं सफीना बानो। आप पेशे से एक उस्ताद हैं और आपको बता दें कि हाल में सफीना जी को LG मनोज सिन्हा की तरफ से बेस्ट टीचर अवार्ड भी मिला है। हमारे साथ और एक दोस्त भी जुड़े हैं। हम सफीना जी आपकी तरफ रुख करना चाहेंगे। हम चाहते हैं कि आप बहैसियत उस्ताद इस चीज़ का जवाब दें कि जो हमारी जो स्टूडेंट्स हैं या अपने भी आपके करियर में अपने प्रोफेशन में आप देखते होंगे कि हम जो है या हमारी किताबें जो हैं उसमें भी हम इस चीज़ का जिक्र होता है कि क्लाइमेटिक चेंज क्या है, ग्रीन हाउस। तो एक बचपन से ही एक बच्चे को ये चीज़ें बताई जाती हैं, लेकिन आपको लगता है कि इतना ही काफ़ी है या और भी कुछ स्ट्रैटेजीज हैं जो हम अपना सकते हैं? क्या कुछ स्ट्रैटेजीज हैं जो आपने यूज़ की हो जिसकी आप मिसाल देना चाहे यहाँ पे? सबसे पहले तो ये कहना चाहूँगी कि आई एम ग्लैड टू सी many of you here like coming together thinking over this issue and discussing the highly complex problems with this climatic change. तो सबसे पहले ये कहना चाहूँगी कि एजुकेशन सिस्टम जो है that's actually based on the dated ideas developed in the 1970s. तो तब से लेकर हम भी बचपन से जब लाइक एज अ स्टूडेंट करियर में थी या एज अ टीचर अब मैं करियर में हूँ, तो हम इस वक्त भी उन क्लाइमेटिक चेंज इश्यूज को टैकल करने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं। इन द एजुकेशनल सिनेरियो मुझे लगता है एज अ टीचर प्राइमरीली हमने स्टूडेंट्स को पहले एजुकेट करना है ऑन द फैक्ट्स ऑफ द सोशल चेंज, और इसमें हम दोनों चीज़ें ले रहे हैं, मिटिगेशन एजुकेशन भी और एडेप्टेशन एजुकेशन। मिटिगेशन एजुकेशन में हम ये बच्चों को सिखाने की कोशिश कर रहे हैं, हम उनके अंदर एक इंटेलेक्चुअल कॉम्पिटेंसीज डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो जो अभी सर ने कहा कि जो रूट कॉजेज होती है एमिशन ऑफ द दिस ग्रीन हाउस गैसेज, तो मिटिगेशन एजुकेशन में हम ये चीज़ सोचते हैं कि जो रूट कॉज है क्लाइमेट चेंज की उसको हम कैसे रिड्यूस कर सकते हैं, उसको हम कैसे कर्ब कर सकते हैं, हम कैसे उसको टर्न डाउन कर सकते हो। जहाँ तक एडेप्टेशन एजुकेशन का सवाल है तो वहाँ पे हम वो रेजिलियंस कैपेसिटी बिल्डिंग बच्चों में डेवलप करने की कोशिश करते हैं कि जो हमारे पास एक्चुअली अब क्लाइमेट है या जो हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि क्लाइमेट होने जा रहा है, हम उसको उसके साथ कैसे एडजस्ट हो सकते हैं। तो इसमें हम एजुकेशनल सिनेरियो में दोनों तरीके की मेजर्स को लाइक इनकलकेट करने की कोशिश कर रहे हैं। एक तो होता है बिहेवियरल एंड ऑपरेशनल मेजर्स, तो यहाँ पे फंडिंग की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। बिहेवियरल जहाँ तक है हम बच्चों में सेंसिटिविटी पैदा करते हैं, उनको उनके नोट्स में पहले ये चीज़ें ला रहे हैं कि क्लाइमेट चेंज हो रहा है। दूसरी बात होती है एबिलिटी, उनको फिर हम इस लायक बना रहे हैं सो दैट वो इन चीज़ों को रेस्पॉन्ड करे, रिएक्ट करे उनको देखकर। और इसी तरीके से फिर है उसके बाद इंक्लाइनेशन, तो फिर वो उसी तरीके से लर्न करते हैं, ट्रांसफॉर्म करते हैं डे टू डे, लाइक जैसे कि उनको लाइक अपने सोसाइटी में अपनी लोकेलिटी में कौन सी प्रॉब्लम्स मिल रही है तो उसके साथ वो उसी तरीके से फिर आगे लाइक हैंडल करने की कोशिश कर रहे हैं। और दूसरा जो मेजर है इसमें दैट इज वाइडर मेजर, तो ऑल्दो यहाँ पे फंडिंग की भी जरूरत पड़ती है, गवर्नमेंट को भी यहाँ पे देखने की जरूरत होती है कि स्कूल जो ऑलरेडी हम बच्चों को वो एटमॉस्फेयर दे रहे हैं तो क्या वो ऑलरेडी उस स्ट्रक्चर में जा रहा है
سپوز ریسنٹلی ہم اس وائڈر میجر میں اب اس پر کام کر رہے ہیں کہ کیا نیٹ زیرو انرجی اسکولز اویلیبل ہیں جہاں پہ بچے کو پہلے دن سے ہی لائک پتا چلے کہ ہم ایکچولی کلائمیٹ چینج کے اوپر کام کر رہے ہیں اینڈ دیٹ از این ایشو. تو میٹیگیشن اڈیپٹیشن میں یہ ہے کہ میں انڈیویجول لیول پہ کر رہی ہوں تو ضروری نہیں ہے کہ اس کا امپیکٹ مجھے مطلب ایٹ ہینڈ ملے. تو اس کے لیے ہم نے ہر ایک انڈیویجول کو میٹیگیشن کے لیے لائک اپنی طرف سے اپنی سطح پر کام کرنا ہے. تو اٹس جسٹ لائک وی ہیو ٹو ایکٹ انڈیویجولی بٹ تھنک گلوبلی. جہاں تک کہ اڈیپٹیشن کا ہے وہ ہمیں انڈیویجولی ایکٹ بھی کر رہے ہیں اور ہم انڈیویجولی پرابلم کو آئیڈینٹیفائی کر رہے ہیں اور ہم انڈیویجولی پرابلم کا سولوشن بھی ڈھونڈ رہے ہیں. سفینہ جی آپ سے جانتے ہیں کہ کس طریقے سے جو ہمارے اسکولس ہیں یا جو ہمارے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس ہیں وہ مل کر گورنمنٹ کے ساتھ ایک کولیبریشن کر کے اس چیز کو اور زیادہ پروموٹ کر سکتی ہیں. جی because I guess we as teachers are too small to make a dent on this issue. So definitely we need to disseminate our share in the collaborative efforts. And مجھے لگتا ہے کہ وہاں پر تب جا کر ہم بچوں کے اندر جو ہے نالج اسکلس یا دوسری کچھ لائک انٹلیکچوئل سینس جو ہے وہ ہم ڈیولپ کر سکتے ہیں. تو اس حوالے سے میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہم نے بھی لائک ایڈمنسٹریشن سے سپورٹ کی ضرورت ہے ایز اے ٹیچر بیکاز وین وی ٹاک اباؤٹ دس تھنگ کہ ہم نے کمیونٹی کو کیسے موبلائز کرنا ہے, ہم نے کیسے پھر ایکشن میں ان کو انگیج کرنا ہے, ہم نے جو لوکل ہماری گورنمنٹ ہیں ان جو ایڈمنسٹر کر رہی ہیں ڈفرینٹ پالیسیز تو وہ ہمیں لائک یہ جو ایجوکیشنل سیناریو کیسے سپورٹ کر سکتے. تو اس بیچ مجھے لگتا ہے کہ فرسٹ آف آل we as a teachers we need to get a curriculum standard in innovative programs. تو وہاں پر جیسے کہ I would like to reiterate Professor over here to deal into my discussion وہ یہ کہ سائنس جو سائنس ٹیچنگ آف کلائمیٹک چینج ہے اس کو ضروری ہے کمبائن کرنا اس وقت سوک ایجوکیشن کے ساتھ بیکاز سائنس جو ہے سائنس اپروچ دیٹ پروڈیوسز دا کمپیریبل لیولز آف نوئنگ دا فیکٹس بٹ وی ہیو ڈفرنٹ ڈسپوزیشنز اور دیر از سائنس ٹیچنگ کے ہوتے ہوئے بھی ہمیں بچے کے اندر جب ہم سیلف ایفیکیسی لائک ڈیولپ کرتے ہیں تو ساتھ ہی ہمیں ان کے اندر وہ ہوپ بھی لائک ڈیولپ کرنی ہے کہ یس وی کین ٹیکل دس پرابلم اور ساتھ ہی ان کے اندر ہمیں سینس آف ریسپانسبلٹی سوشل ریسپانسبلٹی رادر وہ بھی ڈیولپ کرنی ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ کہیں نہ کہیں ہمیں یہاں پر ایک اورینٹ بیسڈ کریکولم چاہیے جو پروجیکٹ بیسڈ ہو پرابلم بیسڈ ہو. اس کے ساتھ ساتھ مجھے لگتا ہے کہ مورل ایجوکیشن کی بھی ضرورت ہے. آپ کہیں گے کہ اب مورل ایجوکیشن یہاں پہ کیسے آ گیا, تو مجھے لگتا ہے کہ ہم جب بھی کچھ پرابلمس کے بارے میں بات کرتے ہیں تو اٹس آل بیکاز وی آر ایکچولی سلپنگ انٹو دا مورل کرپشن. چھوٹی سی ایگزامپل میں یہاں پہ دینا چاہوں گی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ اگر کوئی انسان درخت لگائے یا چھوٹا سا بیج ہی بو دے تو قیامت تک اس کے لیے وہ صدقہ رہتا ہے. اسی طریقے سے وہ یہ بھی فرماتے ہیں کہ اگر کل قیامت ہو تو آج بھی درخت آپ کو لگانا ہے. اور ساتھ ہی وہ کہتے ہیں کہ وہ فرماتے ہیں کہ اگر چلتی ہوئی نہر پر بھی آپ ہیں تو وہاں پہ بھی اتنا ہی پانی آپ استعمال کیجئے جتنا آپ کو چاہیے. اسی طریقے سے قرآن کی آیت ہے وَكُلُّوا وَاشْرَبُوا وَلَا تَسْرِفُوا کہ آپ کھاؤ پیو لیکن اسراف نہ کرو, فضول خرچ نہ کرو, تو غیر ضروری استعمال نہیں کرنا, اسراف نہیں کرنا ہے. تو یہ صرف یہ نہیں ہے کہ صرف پانی کو نہیں ضائع کرنا ہے بلکہ ہمیں کھانے پینے کی چیزیں بھی ضائع نہیں کرنی ہے, ہمیں بجلی کو بھی لائک غیر ضروری حساب سے استعمال نہیں کرنا ہے. تو اوور آل اسی طریقے سے اگر ہم دیکھیں گے الطہور شطر الایمان, صفائی آدھا ایمان ہے. تو مجھے لگتا ہے اخلاق کی تعلیم جو ہے وہ ہمیں سیلف لیسلی سرو کرنے میں مدد دیتی ہے بیکاز ہمیں اوپر سے کچھ آرڈرس کی ضرورت نہیں ہے پھر چلیے کلینینس ڈرائیو کیجیے, پلانٹیشن ڈرائیوز کیجیے, بلکہ مورل ایجوکیشن سے یہ جو بندہ ہے, ہم جو انسان ہیں, ہم یہ ساری چیزیں جو ہیں سیلف لیسلی کر رہے آؤٹ آف
ऑफ विल एंड हार्ट करते हैं। इसी तरीके से यहाँ पे मैं एक और चीज़ बताना चाहूँगी कि इसमें हमें ज़रूरत है एक इंटरडिसिप्लिनरी ग्रुपिंग की, बिकॉज दिस इज़ द हाई टाइम टू ब्रिंग कलेक्टिविटी ऑफ द विजडम अबाउट सस्टेनेबिलिटी फॉरवर्ड। व्हाट वी से फिलॉसफी में एक टर्म है इसके लिए, प्लूरलिस्टिक एपिस्टेमोलॉजी। तो एक कलेक्टिव एंड्यूवर रहता है, इंटीग्रेटेड फॉर्म में हमें सब्जेक्ट्स को पढ़ाना है। और मुझे लगता है वी एज टीचर्स आर एम्बार्किंग on creating an inventory of what's needed in workforce for the future in terms of thinking green. But unfortunately, I guess we are yet to start in a very expensive way. अब देखिए हर एक इंडिविजुअल जो है वो लोकल डोमेन में एक अर्थलिंग अगर बनाए, एक छोटी सी अपनी दुनिया अगर बनाए जिसको वो साफ सुथरा रखे और क्या बोलते हैं इसको, इफ़ेक्टिव रखे, वो वहाँ पे अपने माहौल को इस क्लाइमेटिक चेंज को एड्रेस करने के लिए मिटिगेट करता रहे, तो ओवरऑल फिर हम देखेंगे कि हम तो इंडिविजुअली स्टेप्स ले रहे हैं लेकिन इसका जो इम्पैक्ट है वो फिर ग्लोबल लेवल पे आ जाएगा। शर्त यह है कि बस हर एक इंडिविजुअल को यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो उसका एहसास होना चाहिए और वो उसके लिए जो एक ऑब्लिगेशन है तो वो उसको परफॉर्म करे। मज़ीद मैं यहाँ पे ये भी कहना चाहूँगी मैम कि टेक्नोलॉजिकल एक सपोर्ट हमें चाहिए क्लासरूम्स में रखने के लिए, बिकॉज़ अब ये अगर हम देखिए ICT बेस्ड लर्निंग जो है वो हम अपनी पेडागोजीज में इनकलकेट कर रहे हैं, बिकॉज टेक्नोलॉजी जो है यहाँ पे हमें ऑथेंटिक लर्निंग प्रोवाइड करती है। विजुअल वर्चुअल मोड में हम ग्राउंड रियलिटीज़ को देख पा रहे हैं और कहीं ना कहीं जो इको लर्न बेस्ड हमारा सिस्टम अगर रहेगा क्लासरूम में तो मुझे लगता है कि हम स्टूडेंट्स को वर्चुअल वर्ल्ड के थ्रू वो एक्सप्लोर भी कर सकते हैं और वो एंगेज भी हो सकते हैं एनवायरमेंटल प्रॉब्लम्स को लेकर। तो यूँ मुझे लगता है कि जो हमारी करंट जनरेशन है उसके अंदर जो साइंस स्टैंडर्ड्स है उनको हमें इंट्रोड्यूस करने की काफ़ी ज़रूरत है। इस हद तक सोशल एंड इमोशनल एक एस्पेक्ट भी रिलेट हमें करना है लर्निंग के साथ, सो दैट दे कैन नॉट ओनली लर्न अबाउट द क्लाइमेट बट दे कैन थिंक अबाउट द क्लाइमेट विच द यंग पीपल आर फेसिंग राइट नाउ। तो उनको हमने वी एज अ टीचर्स हमने उनको एपाथी से होकर होप की तरफ लेके जाना। हमें मुश्किल से आसानी तक का ये जो सफ़र है वो तय करना है और दूसरों को स्पेशली यूथ को वो तय करने में हमें उनकी मदद भी करनी है। एज एजुकेटर वी आई गेस वी आर टू हेल्प देम वॉक दैट वॉक इन अ हेल्दी सेफ एंड रिजिलियंट वे। लेकिन ये सब भी टीचर तब कर पाएगा जब गवर्नमेंट जो है वो हमारे साथ डिफरेंट प्रोसेसेस में डिफरेंट पेडागोजीज में कोलैबोरेट करे और कोऑपरेट करे। वीना जी, आप हमें बताइए कि आपकी नज़र में क्या चैलेंज हैं जो आपको फेस करने पड़ते हैं जब आप स्टूडेंट्स के साथ इंटरेक्ट करती हैं, तो आपको क्या लगता है आर दे बॉर्डर्ड अबाउट दिस थिंग और नॉट? बिल्कुल, आपने मेरी मुंह की बात छीन ली, बिकॉज इस प्लेटफॉर्म के थ्रू मैं वो जो चैलेंजेस हैं या बैरियर्स हैं वो सामने भी रख पाऊंगी। You see, there is a lot of creativity from the side of the teachers who are comfortable in educating the students about climatic change. But meanwhile, they feel less supported, and this is how it all gets amplified. तो एक सर्वे की गई थी UN रिपोर्ट के हिसाब से, नेशनल रिसर्च फॉर साइंस डिपार्टमेंट की तरफ से एक सर्वे की थी। तो वो कहते हैं कि सबसे पहले 75 जो हमारे पास टीचर्स अवेलेबल हैं उनमें से 75% ही साइंस टीचर्स है। फिर जब उन साइंस टीचर्स को कहा गया कि आप ऐसे क्लाइमेट चेंज पर डिलीवर कीजिए तो उनमें से जस्ट ओनली 28% जो है टीचर्स उन्होंने अपने आप को इस हिसाब में इस डोमेन में कॉम्पिटेंट पाया। तो मुझे लगता है बड़ा इस वक्त जो चैलेंज ये है वो ये भी है कि पहले हमें टीचर्स को अवेयरनेस करना है, सेंसिटाइज करना है कि व्हाट एक्चुअली दिस क्लाइमेट चेंज इज। तो उसके बाद ही ये जो टीचर हैं वो आगे अपने ये जो काम है वो दूसरे टीचर्स तक डिसमिनेट करेंगे, फिर आगे जाके स्टूडेंट्स तक। और दूसरा जो चैलेंज मुझे लगता है वो ये है कि इसमें ये भी है कि
ہمارے پاس جو کریکولم ہے وہ ایکچولی ہونا چاہیے تھا لوکل اورینٹیڈ. سپوز میں یہاں کے بچے کو گلوبلی آپ یہ ایشو اس کے بارے میں پڑھا رہی ہوں اینڈ وہ کہتے ہیں کہ اوکے وٹ آئی کین ڈو ان اٹ, دیٹ از that's like student speaks analogically کہ میرا تو اس میں کوئی رول نہیں بنتا, ان کی پرابلم ہے وہ دیکھ لیں گے. تو مجھے لگتا ہے لوکل اورینٹیڈ کریکولم ہونا چاہیے. ان کو پہلے ہم نے ان پرابلمس کے ساتھ ہم نے ان کو کیا بولتے ہیں اس کو سینسٹائز کرنا ہے جو وہ آلریڈی سراؤنڈنگ میں دیکھ پا رہے ہیں. بیکاز ونس دے آر ایبل ٹو آئیڈینٹیفائی اینڈ نو دا پرابلم اونلی دے کین بی ایبل ٹو سیک دا سولوشن. اس کے ساتھ ساتھ میں اگر اپنی بات کروں تو بیک ان اکتوبر 2018 جب UN رپورٹ آیا تھا تو اس ٹائم نیوز الرٹ میں یہ بات آئی تھی کہ 1.50 ڈگری سیلسیس وارم اپ ہوا ہے اینڈ جسٹ یہ UN رپورٹ کہہ رہا ہے کہ وی ہیو اونلی 1 ڈیکیڈ ٹو ایڈریس دس چیلنج. تو اب اس میں بھی 5 سال تو گئے. اب دیکھ لیے کہ وی آر رائٹ ناؤ ایٹ این الارمنگ اسٹیج. اور اس پر جب ہم ایز اے ٹیچر دیکھتے ہیں تو ہمیں پارٹنر کرنے کی ضرورت ہے ود دا ہائر ایجوکیشن, ود دا ہائر انسٹیٹیوٹس لائک یونیورسٹیز. اینڈ بینگ اے ٹیچر میں اپنی بات کہوں گی کہ میں نے یہ اسٹیپ لیا تھا. گرین اسکلس کا میرا ایک اسٹیٹمنٹ آف پرپوزل تھا اینڈ آئی ایم ویری تھینکفل ٹو پروفیسر امیشا صاحب, HOD نینو فزکس ایٹ NIT سری نگر اینڈ ڈائریکٹر ڈاکٹر راکیش سہگل سر, جنہوں نے اس میں ہمیں بہت مدد کی. اور ہم سائنس انٹرنشپ پروگرامس میں نہ صرف میں اپنے اسکول کے بچوں کو بلکہ زون کے بچوں کو اور ڈسٹرکٹ کے بچوں کو وہاں پہ لے جا کر ان کے اندر یہی میڈیکیشن ایجوکیشن اور ایڈیپٹیشن ایجوکیشن جو ہے وہ ہم ان کے اندر ڈیولپ کر رہے تھے. The point what I want to make here by presenting the personal perspective over here is کہ نہ جانے کتنے اور دوسرے ٹیچرز ہوں گے جو میری طرح سے بچوں کے اندر ایسے دونوں طرح کی صلاحیتیں, دونوں طرح کی ایجوکیشن جو ہے وہ ان میں امپارٹ کر رہے تھے میٹیگیشن اور ایڈیپٹیشن کو لے کر. لیکن اب جب کہ اس وقت گلوبلی ہم زیادہ ہی تباہی کے دہانے پر کھڑے ہیں تو رائٹ ناؤ میرا بس صرف اتنا آ رہا ہے مائنڈ میں کہ ٹیچر کی ذمہ داری تو یہاں پہ نمایاں ہے, بٹ انفارچونیٹلی ہم ٹیچرس کو بھی ایک باؤنڈنگ کوریج کی جاتی ہے. بیکاز ہم دیکھتے ہیں کہ کتنے ہی ٹیچرس کو اس وقت جو ہیں ایسے پرپوزلس اگر وہ خود بھی ان کو لگتا ہے کہ اس طریقے سے ہم بچوں میں یہ چیزیں اویئر کر سکتے ہیں, تو مجھے نہیں لگتا ہے کہ ان کو کبھی بھی یہ سب کچھ چیزیں کرنے کے لیے ایک پوری آزادی دی جاتی ہے. بیکاز ہم اگر دیکھیں گے ٹیچر کو زیادہ تر 10 to 4 جو ہے کلاس روم کی 4 دیواریوں کے اندر ہی رکھنے کو اس وقت تعلیم کا ایک بہت بڑا جز مانا جاتا ہے. تو اس طریقے سے مجھے لگتا ہے کہ یہ بھی کہیں نہ کہیں ایک بیریئر ہے کہ سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز میں جہاں ایک ٹیچر کا ایک ایمیننٹ رول ہے, جہاں اسٹوڈنٹس کا ایک ایمیننٹ رول بنتا ہے, وہاں ہی ہم ایک اسٹیریوٹیپیکل یا کنونشنل پیڈاگوجی پر ہی ابھی فوکس کر رہے ہیں. ساتھ ہی I just want to make an argue that the reason many intended efforts to educate about climate change have not been successful. Because I just want to repeat here that we have done plethora of things to educate about climatic change, but many of them are not only unsuccessful, but they are counterproductive in producing the students cynical to their own ability to address the challenge. تو ایگزامپل دے کر سمجھانا چاہوں گی کہ 1993 سے ہی 22 مارچ ہم واٹر ڈے مناتے آ رہے ہیں, اور ابھی بھی اگر ہم دیکھیں گے کہ ہمارے یہاں جموں اینڈ کشمیر میں بھی ڈائریکٹوریٹ آف اسکول ایجوکیشن سے ایک اینول کیلنڈر آتا ہے اینڈ لسٹنگ دا ویریس کو کریکولم ایکٹیویٹیز. تو میں یہ نہیں کہوں گی کہ ان کا ایک رول نہیں بنتا ہے, وہ ایکچولی فریم ہی اس لیے کی گئی ہیں سو دیٹ ہم ایجوکیشن سسٹم کے تھرو ہی سسٹینیبل گولز جو ہیں ان کو بھی ڈیولپ کرتے جائیں. لیکن انفارچونیٹلی وہ سب چیزیں جو ہیں وہ صرف ایسی فوٹو شوٹس اور اپلوڈ آف فوٹوگراف, اپلوڈنگ ویڈیو, شٹر بگ ہو گیا, اوکے کامنٹس, لائکس وغیرہ. ہم یہ سمجھتے ہماری ڈیوٹی صرف اتنی ہے کہ یہ دکھائیں ہم کہ لیجیے ہم نے اپنی ڈیوٹی کر دی, ہم نے یہ ایکٹیویٹی یا, بٹ گراؤنڈ ریئلٹی کچھ اور ہوتی ہے.
ہم یہ تو دکھا رہے ہیں کہ ہم نے کلینینس ڈرائیو کیا، لیکن اگر اسی دن اگر دوسرے دن بچے پھر سے ویسا ہی کر رہے ہیں، ٹیچرز پھر سے ویسا ہی کر رہے ہیں، ہماری کمیونٹی پھر سے ویسا ہی کر رہی ہے، تو ہم کہاں وہ اویئرنیس پروگرام اور کہاں وہ ایجوکیشن جس کو لائک ہم کہیں گے، تو ہم نے وہ سب چیزیں رائیگاں کر دی اپنی ہاتھوں. تو مجھے لگتا ہے اس کا بھی لائک مین ریزن یہ ہو سکتا ہے کہ وی ہیونٹ ریئلی تھاٹ تھرو واٹ آر دا اسکلز دیٹ وی نیڈ ٹو بی ڈیولپنگ. تو اوور آل بس اتنا کہوں گی کہ کافی سارے بیریئرس ہیں، چیلنجز ہیں، بٹ وی آل شوڈ ریکگنائز اینڈ ریزسٹ دیٹ رسک. اور اس سپرفیشل ایڈوکیسی جو ہے یہ کسی بھی کام نہیں آنے والی انٹل انلیس ہم سب جو ہیں بیدار ہو جائیں اور ہم بے غرض طریقے سے اس کام کو آگے ہمارے سامنے رکھے. سفینہ جی، آپ نے بھی ہمیں ایک اچھا سا اوور ویو دیا کہ کس طریقے سے ہمارے ایجوکیشنل انسٹیٹیوٹس کام کر رہے ہیں. شکیل رومشو جی، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ آج ہمیں ٹائم دینے کے لیے اور ہمیں یہ چیز سمجھانے کے لیے کہ ہم کیا اسٹریٹجیز ہیں وہ اپنا سکتے ہیں. ناظرین، آپ کا بھی بہت بہت شکریہ ہمارے ساتھ جڑنے کے لیے اور ہمیں اپنا وقت دینے کے لیے. اور امید یہی ہے کہ جن بھی اسٹریٹجیز کے بارے میں آج ہم نے بات کی، ان سب کو ہم مل کر اڈیپٹ کریں، ان سب کو مل کر ہم اپنائیں، تاکہ جو ہمارے آنے والا مستقبل ہے اس میں ہم یہ ٹارگٹ جو ہمارا ہے کہ ہم اس کلائمیٹ چینج کو کرب کر سکیں، جس حد تک ہم اس کو کرب کر سکتے ہیں اس حد تک ہم کر پائے. اگلے شمارے میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. آج کے اس شمارے میں بس اتنا ہی. ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.